नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अभी आपने चंद दिनों पहले मध्य प्रदेश के छतरपुरा ज़िले में देखा था कि वहाँ पर रामगिरी महाराज के ख़िलाफ़ जिसने हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी, तो वहाँ पर उन लोगों ने वहाँ एहतिजाज दर्ज कराया, उसके ख़िलाफ़ रामगिरी के ख़िलाफ़ ये मांग की उसको अरेस्ट किया जाए। तो वहाँ पर जब लोग पहुँचे तो वहाँ किसी ने पत्थरबाजी की। बहरहाल वो अभी जांच का विषय है। और आपने देखा कि फिर क्या हुआ, कितने अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमेबाजी हो गई, मुसलमानों को जेलों में दाखिल कर दिया गया। और साथ ही साथ हाजी शहजाद का जो मकान था, करोड़ों का मकान बतलाया जा रहा है, उसको भी फ़ौरन उसी वक्त में ज़मींदोज़ कर दिया गया था। अभी कोई जांच नहीं हुई, अभी दोषी नहीं ठहराया गया, किसी का जुर्म साबित नहीं हुआ, मगर फैसले सब हो चुके हैं। जेल में जा चुके हैं, ज़मीन और बहुत से घरों को गिराया जा चुका है। ऐसा डर का माहौल बनाया गया, ऐसा डर का माहौल बनाया गया कि अब जब जुलूस मुहम्मदी का वक्त आया तो वहाँ के उलमाए अहले सुन्नत ने बैठ कर के अब ये फैसला किया कि कोई मालूम नहीं कि इन्हीं में से किस वक्त कौन पत्थरबाजी कर दे और यहाँ पर फिर माहौल ख़राब हो और फिर हम फिर से जेलों में चले जाएं। इसलिए सब ने ये फैसला किया कि जब तक माहौल ठीक नहीं होगा, डर का माहौल बना हुआ है, लोगों को गिरफ्तार अभी तक भी किया जा रहा है, तब तक हम जुलूस नहीं निकालेंगे। देखें, उसके ताल्लुक से कुछ वीडियोस आई हैं और वो काबिल तारीफ़ हैं। इसके ताल्लुक से उन्होंने ऐसा सही किया या गलत किया, ये अपनी आप भी राय पेश कीजिएगा और मैं भी अपनी राय पेश करूंगा। पहले आप इन वीडियोस को देख लीजिए जो वहां से आ रही हैं, किस अंदाज में सब उलमा इकट्ठे होकर के ये फैसला सुना रहे हैं। और वहां पर उन्होंने जुलूस निकालने से इनकार कर दिया। ऐसा नहीं है कि जुलूस नहीं निकलता था, जुलूस वहां पर हर साल से निकलता आया है और बड़ी शानो शौकत के साथ निकलता था। लेकिन साथ साथ इस वक्त के जो डर का माहौल बना हुआ है, इसकी बुनियाद पर उन्होंने वहां पर यही फैसला किया कि हम अब जुलूस नहीं निकालेंगे। शासन प्रशासन कहता रहा कि हम हैं, हम आपके सपोर्ट में खड़े हैं, हम आपकी सही से निगरानी करेंगे, लेकिन डर का कुछ ऐसा माहौल बना हुआ है कि वो मुसलमान, वहां के उलमा यही फैसला करने पर मजबूर हुए कि इन हालात में जुलूस ना निकाला जाए। देखें, उनकी ज़बानी कुछ सुने। के लोग मांग करते हैं और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान अकादत में गुस्ताखी करने वाला मुंबई का रामगिरी महाराज, जिस पर 7 से ज़्यादा FIR है, आज भी गिरफ्तार नहीं हुआ है। जुलूस मुहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो हर साल बड़ी शान और शौकत के साथ निकाला जाता था, इस साल अलीपुरा के ज़िम्मेदारान और अवाम अहले सुन्नत ने मशवरा किया है कि ज़िला छतरपुर मध्य प्रदेश हमारा दारुल इफ्ता, इस वक्त शहर के तमाम उलमा अपने घरों से बेघर हैं। कुछ उलमाए किराम को शिद्दत के साथ मारा गया और उनको जेल भेजा गया जो बेगुनाह हैं, जिसको लेकर अवाम अहले सुन्नत अलीपुरा नतीजा निकाला कि हम अपने गांव अलीपुरा में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जुलूस नहीं निकालेंगे। और शासन प्रशासन से हमारी मांग है कि बेगुनाहों को रिहा किया जाए। तमामी अवाम अहले सुन्नत अलीपुरा से गुजारिश है, ईद मिलादुन्नबी अपने घरों पर मनाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किया है कि जिला छतरपुर मध्य प्रदेश हमारा दारुल इफ्ता और मरकज है। इस वक्त छतरपुर शहर के तमाम उलमा अपने घरों से बेघर हैं। कुछ उलमा इकराम जिन पर शिद्दत के साथ मारा गया और उनको पीटा गया और उनको जेल में भेजा गया, जो बेगुनाह हैं, जिसको लेकर सभी अवाम की सलाह से ये नतीजा निकाला है कि हम अपने शहर राजनगर में ईद मिलादुन्नबी का जुलूस नहीं निकालेंगे। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जुलूस नहीं निकालेंगे। और शासन प्रशासन से हमारी मांग है कि बेगुनाह लोगों को जब तक न्याय नहीं मिलता, हम कोई भी त्योहार धूमधाम से नहीं मनाएंगे, क्योंकि छतरपुर शहर में अभी भी डर का माहौल है। सैकड़ों लोग अपने घरों से बाहर हैं और हमारी प्रशासन से एक मांग ये भी है, जो 150 नाम अज्ञात हैं, उनके नाम ऊपर किए जाएं।
جس سے شہر میں جو ڈر کا ماحول ہے وہ شانت ہو سکے، اور اس گھٹنا کی CBI جانچ کی ہم سبھی مسلم سمودائے کے لوگ مانگ کرتے ہیں۔ اور ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کرنے والا ممبئی کا رام گری مہاراج، جس پر 40 سے زیادہ FIR درج ہیں، وہ آج بھی گرفتار نہیں ہوا ہے۔ ہم مانگ کرتے ہیں جس کی گرفتاری کی ہم تمام لوگ مانگ کرتے ہیں کہ اس کو گرفتار کیا جائے۔ تو دیکھا آپ نے، یہی نہیں کہ جلوس نہیں نکالا بلکہ ان حضرات نے کئی مطالبات بھی کیے ہیں۔ نمبر 1 کہ اس کی صحیح جانچ ہو، جو اگیات لوگوں کو ابھی تک اٹھانے کا سلسلہ جاری ہے یہ ختم ہونا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ جب تک رام گری مہاراج کو اریسٹ نہیں کیا جائے گا جب تک ہم کوئی تہوار نہیں منائیں گے۔ یہی نہیں کہ جلوس محمدی بلکہ کوئی بھی ایسا تہوار ہم نہیں منائیں گے۔ تو اس طرح سے انہوں نے جانچ کی بھی مانگ کی ہے، ساتھ ساتھ یہ جو وہاں پر ڈر کا ماحول ہے یہ ختم کیا جائے، کیونکہ آئے دن وہاں پر ابھی بھی اٹھانے کا سلسلہ جاری ہے، اور سیدھے سیدھے جو سب کچھ ہوا ہے جس کی وجہ سے ہوا آج بھی وہ باہر گھومتا نظر آتا ہے۔ تو یہ جانچ کے وشے بھی ہے، اور ساتھ ساتھ میں افسوسناک معاملہ بھی ہے۔ اب میں یہ کہنا چاہوں گا ان کا یہ قدم کیسا رہا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہتر قدم رہا، اچھا قدم اٹھایا، اور علماء کرام الحمدللہ جب قیادت کریں انہی کے ہاتھوں میں اگر قیادت ہو تو بہتر بھی رہتی ہے۔ اس لیے جب سے قیادت یہ علماء سے ختم ہوئی تب سے معاملات زیادہ خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، اس لیے علماء کو قیادت کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جو فیصلہ لیا ہے بڑا بہتر فیصلہ لیا۔ ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ جو ویڈیوز آتی ہیں جلوس محمدی کی، جو 12 ربیع الاول کی، تو کچھ جگہوں پر بڑے عجیب و غریب ڈھنگ سے مطلب یہ ہے کہ ہردنگ بازیاں اور خرافاتیں کرتے نظر آتی ہیں، تو اس کی ایک کمیٹیاں بنے ہر شہر کی بہترین انداز میں۔ علماء جب قیادت کر رہے ہیں تو علماء کی ذمہ داری بھی بنتی ہے کہ شہر کے لوگوں کو لے کر کے اس کی کمیٹی بنائیں، نوجوانوں کو اس میں شریک کریں۔ نوجوانوں کا مطلب یہ ہے کہ 30 سے 35 سال کے تقریباً 40 سال کے لوگ اس میں شامل کیے جائیں، ان کو والنٹر بنایا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ میں پوری ایک مضبوط کمیٹی بنے، شہر لیول کی ایک کمیٹی، اور اس میں یہ نوجوانوں کو ذمہ داریاں دی جائیں۔ بزرگ لوگ ہماری سرپرستی کریں، جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے اس میں کام کیا ہے، آج تک کام کرتے چلے آئے ہیں، ان کو بھی فراموش نہ کیا جائے، ان کو بھی شامل رکھا جائے، وہ سرپرستیاں کریں۔ اور یہ جو موٹر سائیکلیں کاریں لے کر کے جو نکلتے ہیں تو یہ سب پابندیاں ہونی چاہیے۔ ہر سال علماء بیان کرتے ہیں مگر ہو نہیں پاتا، وجہ اس لیے کہ اس کی کوئی مضبوط کمیٹی نہیں، اور جہاں پر الحمدللہ ہیں تو بڑی اچھی خبریں بھی آتی ہیں کہ بڑے اچھے سکون کے ساتھ میں علماء تقریر کر رہے ہیں، نعت خوانی ہو رہی ہے، درود و سلام پڑھتے ہوئے نکل رہے ہیں، بڑا اچھا لگتا، مقصد تو یہی ہے۔ لیکن یہاں تو ایسا لگتا کہ جب سے یہ موبائل کا بھی دور آیا تو جسے دیکھو تو یہ فوٹوگرافی میں لگا ہوا، وہ ٹکڑوں میں نکل رہے ہیں جلوس، کوئی پیچھے ہے کوئی آگے، بے ترتیب، بے نظم، سمجھ رہے؟ تو اس لیے جلوس جب نکلے تو نظم و نسق کے ساتھ نکلے، اور یا پھر اس کو نکالنا بند کیا جائے، کیونکہ اس سے پھر خرابیاں زیادہ پیدا ہو رہی ہیں، جس کا جو مقصد ہے جب وہ مقصدی فوت ہو رہا ہے تو پھر کیا فائدہ ایسا جلوس نکالنے سے۔ اس لیے جلوس جب نکلے تو صحیح ڈھنگ سے نکلے، اور یہ اس طرح کی جو ہردنگ بازیاں ہوتی ہیں جس میں کہ یہ اندیشہ ہے، کچھ جگہوں پر خبریں آئی بھی ہیں، کچھ جگہوں پر یہ اندیشہ ہے آنے والے وقت میں اگر اس پر روک نہ لگی تو وہاں پر ہی نہیں کہیں پر بھی دنگے فساد ہو سکتے ہیں، یہ میری اپنی رائے ہے۔ اس لیے اس میں سدھار کی ضرورت ہے، سدھار کیا جائے، اس کے بعد میں پھر اچھے انداز میں نکالا جائے جو عالم اسلام کو اچھا میسیج دیا جا سکے، دنیا والوں کو اچھا میسیج دیا جا سکے۔ آقا کا جلوس اور اس میں ہردنگ بازی، سمجھ میں آتی ہے کیا بات؟ اس لیے یہ چیزیں بہت غلط ہوتی جا رہی ہیں، ان پر لگام لگا لی جائے وقت رہتے، ورنہ پھر آنے والے وقت میں بہت پریشانی کھڑی ہو سکتی ہے۔ بس یہ میرا اپنی رائے ہے، یہ اللہ کرے کہ جلوس محمدی بھی نکلتا رہے، اور ساتھ ساتھ میں اس کے ساتھ میں جو ہونے والی خرافاتیں ہیں وہ بھی دور ہو جائیں، ان کا خاتمہ ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی سب مسلمانوں کے اوپر اپنا رحم و کرم فرمائے، جو بھی ہمارے اس ملک میں ڈر کے ماحول میں رہ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان سب کا ڈر دور فرمائے، ان کو ہمت اور طاقت عطا فرمائے، ہم سب کو مذہب اسلام پر مضبوطی سے قائم رہنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اس ملک میں
امن و سکون قائم فرمائے، شر پسندوں کے شر سے، فتنہ گروں کی فتنہ بازیوں سے سبھی کو محفوظ و مامون فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔